वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 21 जून 2024 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल आज मामूल से ज़्यादा हसास होने की बिना पर अपने जारी मामूलात में किसी एक पर भी अपनी ख़ास तवज्जो मरकूज़ ना कर सकेंगे, जबकि किसी भी किस्म का कोई बेहतर फ़ैसला करना आपके लिए मुमकिन ना होगा। इसके अलावा ये भी याद रखें कि आज का दिन किसी किस्म की नई सरमायाकारी या कारोबारी सरगर्मियों के लिए मुनासिब नहीं होगा और ना ही आपको महाज़ा आराई पर मबनी मामलात में शमूलियत इख्तियार करनी चाहिए। आज आपके लिए सिर्फ यही बेहतर होगा कि आप अपने फ़राइज़ को अंजाम देने की कोशिश जारी रखें। इसके अलावा आपको अपने आराम का ख्याल रखने के साथ साथ अपने प्यारों और अपने शरीके ज़िंदगी का भी ख़ास ख्याल रखना होगा, ताकि अपने आप को हर किस्म की जज्बातियत और तन्हाई से बचाने की कोशिश कर सकें। टॉरस बुर्ज सौर आज आप में जन्म लेने वाले ज़हनी उलझाव की वजह से आपकी शराकत दारी मुतासिर हो सकती है, जबकि ये भी याद रहे कि आज का दिन अपने दोस्तों के साथ हल्ला गुल्ला करने के लिए मुनासिब नहीं है और ना ही अहम अफराद से मुलाकात करना फ़ायदा मंद रहेगा। इसके अलावा आप में बदमिजाजी बढ़ने की वजह से दूसरों का रवैया भी तलखी का शाहकार बन सकता है और आप दूसरों से अलग होकर तन्हाई का शिकार भी हो सकते हैं। इसीलिए इन हालात में आपको अपने जज्बात पर काबू रखने में ही फ़ायदा होगा। आज किसी नए शराकती कारोबार में शमूलियत के लिए मनसूबा बंदी ना करें, ताकि जल्दबाजी का शिकार ना हो। अपने प्यारों से मुशावरत करके मौजूदा ताल्लुकात मजबूत बनाने की हर मुमकिन कोशिश ज़रूर करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा आज आपकी जिस्मानी हालत बेहतर ना होने की वजह से अपनी कुदरती सलाहियतों से बेहतर तौर पर फ़ायदा उठाना मुश्किल होगा। इसीलिए आपको किसी भी किस्म के ख़तरात मोल लेने से गुरेज करना चाहिए। आज आपका कोई बुज़ुर्ग आपके कारोबारी मामलात में बेहतरी लाने के लिए दखल अंदाज़ी करने के अलावा अपने नज़रियात को भी नाफिज करने की कोशिश कर सकता है, लेकिन आपको इससे नाराज़ नहीं होना चाहिए और ना ही तू तकरार करनी चाहिए, बल्कि अपने आप को पुरसुकून रखकर अपने मामलात को सुलझाना होगा। अपने माली लेन देन में हिसाब किताब करते वक्त अपने आप को नुकसान से बचाने का तरीका दरियाफ्त करके गैर मुतवक्का तौर पर बचने वाली रकम को खर्च करने से गुरेज करें। कैंसर बुर्ज सरतान आज कुछ गैर मुतवक्का हालात सामने आने से आपका दिन भर का तयशुदा शेड्यूल तब्दील हो सकता है, लेकिन आज आपकी मुलाकात किसी ऐसे अहम फ़र्द से भी हो सकती है जो मुस्तकबिल में आपका कारोबारी साथी साबित होने के अलावा किसी नए मंसूबे का आगाज़ करने में भी आपका मददगार हो सकता है। इन हालात के बावजूद आपको किसी भी किस्म की अजलत पसंदी पर मबनी कोई फ़ैसला नहीं करना चाहिए। आज की शाम अपने प्यारों के साथ गुजारने की कोशिश की जा सकती है। अपने बारे में दूसरों की राय तब्दील करने के लिए आपको अपने रवैये में मस्बत तब्दीली लाने की ज़रूरत पेश आ सकेगी, क्योंकि जब आपकी नीयत और सोच यकजां होंगे तो फिर मौसर भी साबित हो सकेंगे। लियो बुर्ज असद आज आपको अपने फ़राइज़ की अदायगी के दौरान ज़रूरत से ज़्यादा काम करना पड़ेगा, जिसकी वजह से आप में थकावट पैदा हो सकती है। आपको अगर मौका मिले तो आराम की कोशिश ज़रूर करें, चाहे आपको काम में ही कमी क्यों ना करनी पड़े। शाम में आपको अपने किसी दोस्त के साथ किसी तकरीब में शिरकत करने का मौका मिल सकेगा। आपको इस मौके से फ़ायदा उठाकर अपने हल्का अहबाब को वसी करने से गुरेज करना चाहिए और खाने पीने में मोहतात रहकर अपनी सेहत को बहाल रखना चाहिए। आज अपने माली हालात की बेहतरी और माली मफादात के हसूल के लिए किसी पुराने कारोबारी सफ़र का नतीजा इस हद तक मुनाफा बख्श या फ़ायदा मंद होना मुश्किल है जिस हद तक आपने मनसूबा बंदी की थी। विर्गो बुर्ज सुंबला
آج آپ کو اپنے دوستوں سے گفتگو کرتے وقت یا کاروباری معاملات طے کرتے ہوئے بولنے میں اور الفاظ کے چناؤ میں خاص احتیاط کرنی چاہیے تاکہ کسی قسم کی غلط فہمی پیدا نہ ہو۔ اس دوران اگر کوئی بات بری لگے تو اپنے آپ کو غصے میں نہ آنے دیں بلکہ اپنے جذبات پر قابو رکھیں۔ شام میں آپ کا موڈ خوشگوار ہونے کی وجہ سے آپ کو بہتر مواقع میسر آ سکیں گے جس سے اپنے پیاروں کے ساتھ پیار بھرا وقت گزار سکیں گے۔ آج کسی قسم کی نئی سرمایہ کاری سے گریز کریں اور کسی طرح کی کوئی قیمتی چیز بھی نہ خریدیں کیونکہ معیار اور قیمت کے بارے میں آپ کی توقعات پوری نہ ہو سکیں گی، جبکہ افسوس کرنے کے علاوہ آپ کے لیے کچھ کرنا بھی ممکن نہ ہوگا۔ لبرا، برج میزان، آج آپ کی توقع کے مطابق کچھ بھی انجام نہ پا سکے گا جس سے آپ کی عملی صلاحیتیں جمود کا شکار ہو سکتی ہیں۔ ایسی کیفیات میں آپ کو نہ صرف اپنی من مرضی کرنے سے گریز کرنا ہوگا بلکہ حالات کو سمجھ کر ہی آگے بڑھنا ہوگا۔ آج آپ کے لیے کرنے کا سب سے بہترین کام یہ ہوگا کہ آپ جی بھر کے آرام کریں، لیکن اگر آج آپ کو اپنے پیاروں کے ساتھ کہیں سیر و تفریح کا موقع مل سکے تو اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں اور اپنے اندر پیدا ہونے والی کنفیوژن پر قابو پا کر خوشیوں کا حصول ممکن بنانے کی کوشش ضرور کریں تاکہ ماحول سے لطف اندوز ہو سکیں، جبکہ تازہ دم ہو کر اپنے آنے والے کل کا استقبال بھرپور توانائی سے کرنے میں کامیاب ہو سکیں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج آپ کے سامنے کرنے والے یوں تو بہت سے کام ہوں گے، خاص کر کسی ایسے مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرنا ضروری ہوگا جو کہ عرصہ دراز سے التوا کا شکار چلا آ رہا ہے۔ اگر آپ کی توجہ کا مرکز کوئی پرانا منصوبہ ہو تو اسے مکمل کرنے میں کامیابی نہ مل سکے گی جس سے دل شکنی ہو سکتی ہے۔ آپ کے اپنے رشتہ داروں کی جانب سے کوئی رابطہ ہونے کے بعد آپ کا طے شدہ پروگرام تبدیل ہو جائے گا۔ ممکنہ طور پر آپ کسی کاروباری دورے کا آغاز بھی کرنا چاہیں گے جو کہ حالات کی وجہ سے ممکن نہ ہو سکے گا کیونکہ آپ کا کوئی پیارا صحت کے مسائل سے دوچار ہو سکتا ہے۔ آج اپنے اہم کاغذات کی جانچ پڑتال کرنا ضروری ہوگا تاکہ کسی بھی مشکل سے محفوظ رہ سکیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج صبح سے ہی ذہنی الجھاؤ کا شکار ہونے کی وجہ سے اپنے حالات سے بیزار نظر آئیں گے جس کی وجہ سے اپنے دوستوں کے ساتھ غلط فہمی پیدا ہو سکتی ہے جس سے آپ کے موجودہ تعلقات شدید متاثر ہو سکتے ہیں۔ اسی لیے دوسروں سے بات چیت کے دوران واضح الفاظ میں اپنا مطمع نظر بیان کرنے کی کوشش کریں اور مبہم الفاظ کے استعمال سے بچیں۔ آپ کو اپنی طے شدہ کاروباری ملاقاتوں یا سرگرمیوں کو فی الوقت ملتوی کر دینا چاہیے تاکہ ذہنی اذیت سے خود کو بچا سکیں۔ اس کے علاوہ سنجیدگی کے حامل یا توجہ طلب امور کو بھی مؤخر کر دیں۔ آج چونکہ آپ کی وجدانی صلاحیتیں قابل اعتماد نہ ہوں گی، اسی لیے کسی تجربہ کار فرد کی باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ کیپریکارن، برج جدی، آج اپنے اہم امور کی تکمیل میں ناکامی سے آپ بہت پریشان ہو سکتے ہیں جبکہ آپ کی عملی صلاحیتیں بھی کارگر ثابت نہ ہوں گی۔ اپنے معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے زبردستی کرنے کی کوشش نہ کریں بلکہ اپنی تکنیکی صلاحیتوں کو متحرک کرنے کی کوشش کریں۔ ممکنہ طور پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ شدید غصے میں ہونے کی وجہ سے اپنے معاملات پر مناسب توجہ دینے میں ناکام رہیں اور یا پھر ذہنی الجھاؤ کا شکار ہو کر کوئی بھی کام انجام دینے کے قابل نہ رہیں۔ آپ کو اپنے معاملات کی فکر کرنے کی بجائے اپنے آپ کو پرسکون بنانے کے علاوہ مزید آرام کی کوشش کرنی چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنی خوراک کا بھی خاص خیال رکھنا بہت ہی ضروری ہوگا۔ ایکویریس، برج دل، آج اپنے حالات کا تعاون حاصل کرنے کی تگ و دو میں مصروف ہونے سے اپنے گھر کے لیے کسی قیمتی چیز کی خریداری کا فیصلہ منسوخ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو کسی بھی قسم کی سنجیدہ سرگرمیوں سے اجتناب کرنا ہوگا کیونکہ اس طرح نہ تو آپ کی توقعات پوری ہو سکیں گی اور نہ ہی
اپنے پیاروں سے تعلقات بہتر بنانے کے مواقع آپ کو میسر آ سکیں گے، اس لیے پیار بھرا وقت ایک ساتھ گزارنے کا منصوبہ ناکام ہو سکے گا۔ ایسے موقع پر آپ کو اپنے شریک حیات کی ضروریات کے علاوہ اس کی خواہشات کا بھی خاص خیال رکھنا چاہیے تاکہ گھر کا ماحول پرامن رہے، لیکن اپنے دل کی بھڑاس نکالنے کے لیے میسر آنے والے موقع سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر سکیں گے۔ پائسیز، برج حوت، آج آپ کی مالی حالت بہتر نہ ہونے کی وجہ سے آپ کا موڈ خراب ہو سکتا ہے، اسی لیے اس موقع پر کسی قسم کا کوئی اہم فیصلہ نہ کریں ورنہ نتائج آپ کی توقعات کے بالکل برعکس ہوں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے دوست احباب یا کاروباری شراکت داری سے بھی اپنی پیشہ ورانہ سرگرمیوں کو بہتر بنانے کے لیے منصوبہ بندی کرنے اور ملاقات کرنے سے گریز کریں۔ آپ چونکہ اچھے موڈ میں نہیں ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ ایسے موقع پر اپنے آپ کو مشتعل کرنے کی بجائے خود کو پرسکون بنانے کی کوشش کریں، ورنہ بلا وجہ اپنے ارد گرد موجود افراد یا اہل خانہ کے ساتھ کسی بھی بحث و تکرار میں ملوث ہو کر ماحول خراب کر سکیں گے۔